अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 28 अगस्त बरोज जुमेरात। एक तरफ तो जी आज अलीमा खान के छोटे बेटे शेर शाह खान को इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत लाहौर के अंदर पेश किया गया है, जहां जज की जानब से एक बड़ा सरप्राइज दिया गया है और इस वक्त प्रोसिक्यूशन और पंजाब हुकूमत में सफे मातम बिछी हुई है। बड़ी खबर है जो इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर करें। आज 5 दिन का जिस्मानी रिमांड अलीमा खान के छोटे बेटे शेर शाह खान का पूरा होता है और उन्हें जज मंजर अली गिल की अदालत में पेश किया जाता है। वही जज साहब ने जो कह रखा था कि सहाफियों को अंदर आने की इजाजत नहीं है, कैमरों की इजाजत नहीं होगी, भारी सिक्योरिटी थी, हथकड़ियों के अंदर अलीमा खान के छोटे बेटे को पेश किया गया और प्रोसिक्यूशन ने आज जो अदालत को लतीफे सुनाए वो लतीफे एक तरफ, दूसरी तरफ अब माहिरीन ये भी कह रहे हैं, तजियाकार ये भी कह रहे हैं, जो इमरान खान का सख्त ट्वीट था, जो इमरान खान ने बड़ा दबाव डाला था और इमरान खान ने 10 से 11 दफा फील्ड मार्शल का नाम लिया था और जजों को भी कहा था इन बेजमीर जजों की वजह से मुल्क के अंदर तबाही मची हुई है, इंसाफ नहीं है। तो इमरान खान का प्रेशर काम कर गया है और ये जो इस्तीफे आ रहे हैं और ये जो एक नया इमरान खान ने नई हिकमत अमली अपनाई है कि ऑफेंसिव होना है, डिफेंसिव नहीं होना, महमूद खान अचकजई को लेके आना है, अलामा राजा नासिर अब्बास को लेके आना है, इलेक्शन का बाइकट करना है, जजों का बाइकट करना है और आगे बढ़कर एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ मुजामत करनी है। तो ये जो हिकमत अमली थी वो आज कामयाब होती हुई नजर आई है, वरना अलीमा खान के बेटे को रिलीफ नहीं मिलना था। अब जो लतीफा हुआ है, यानी लतीफे पर लतीफा प्रोसिक्यूशन की जानब से, यही तो वजह है। फिर कहते हैं नाकाबिल तरदीद शवाहिद है, ऐसे ऐसे सबूत हैं जिनको झुटलाया नहीं जा सकता। लेकिन जब अदालत में जाते हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे वो लाहौर हाई कोर्ट हो, चाहे कोई निचली अदालत हो, वहां पे 2-4 पुलिस वालों के अलावा गवाही को नहीं होता। ये जो फैसलाबाद की अदालत से सजा हुई, उन्हीं गवाहों को झूठा कहा गया और कुछ लोगों को बरी का किया गया, उन्हीं गवाहों को सच्चा कहा गया और कुछ लोगों को, बल्कि कुछ नहीं ज्यादातर लोगों को 10-10 साल की सजा दी गई। तो लिहाजा अदालत के अंदर जब मामला जाता है तो पिट जाता है। अब जरा आज की समात का अहवाल मैं आपके सामने रख लूं। अलीमा खान के बेटे शेर शाह से डंडा बरामद कर लिया गया है। ये 5 दिनों के अंदर बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है जी पंजाब के अंदर, पंजाब पुलिस की जानब से। कहते हैं भाई आपने दिया था जज साहब, आपने जो रिमांड दिया था ना, उसने बड़ा काम किया है, हमें बड़ी कामयाबी मिल गई है और यकीनी तौर पे हमारी इस अजीम कामयाबी पर अक़वाम मुत्तहिदा का हंगामी इजलास होना चाहिए। नॉर्वे के अंदर कोई हंगामी तौर पे जाकर नॉर्वे के लोगों को बताए कि भाई फौरी तौर पे कोई नोबेल पीस प्राइज का जो है आप ऐलान करें। एक बहुत बड़ी दरियाफ्त हो गई है कि अलीमा खान के छोटे बेटे से पुलिस वालों ने 27 माह बाद डंडा बरामद कर लिया है। कहते हैं भाई डंडा बरामद हो गया है और मुलजम से मोबाइल बरामद करना है। प्रोसिक्यूटर ने ये कहा, यानी ये मजाक नहीं हो रहा कि आप समझे कि मैं वीलॉग के अंदर मजाक कर रहा हूं। उन्होंने कहा भाई डंडा कर लिया हमने बरामद, मोबाइल हमने बरामद करना है, मुलजम से आंसू गैस रोकने वाला मास्क बरामद करना है। वाह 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 वाह, ये बड़ी जरूरत है इस वक्त, क्योंकि पंजाब के अंदर सैलाब आया हुआ है, आधा पंजाब डूब चुका है और रैले जो है वो पहले से ज्यादा खतरनाक हो चुके हैं। और ये आंसू गैस वाला अगर शायद ये मास्क मिल जाए तो सारी मुश्किलात का हल निकल जाए भाई, IMF का कर्जा उतर जाए। ये इतनी कीमती चीज है जो उन्होंने बरामद करनी है, एक मोबाइल बरामद करना है और आंसू गैस वाला मास्क बरामद करना है। डंडा ऑलरेडी बरामद हो चुका है, मुलजम से सोशल मीडिया अकाउंट बरामद करने हैं, ये प्रोसिक्यूटर साहब कह रहे हैं। आगे चले, मोहम्मद इशफाक साहब दुनिया न्यूज के रिपोर्टर हैं, वो रिपोर्ट कर रहे हैं जिन्ना हाउस हमला केस में गिरफ्तार मुलजम शेर शाह की जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद कर दी गई है। जज ने कहा यह क्या मजाक है। अगरचे जज मंजर अली गिल साहब जो है वो आगे बढ़कर इंसाफ फराहम करते हैं, सहूलतकारी करते हैं, लेकिन वो भी ये बर्दाश्त नहीं कर सके इतने बड़े शवाहिद। उन्होंने जिस्मानी रिमांड की सदा मुस्तरद की। अदालत ने अलीमा खान के बेटे शेर शाह को जुडिशियल रिमांड पर जेल भेज दिया है। अब आपको पता है ये कॉमन अब प्रैक्टिस है,
جوڈیشل ریمانڈ پر جو ہے وہ جیل بھیجا جاتا ہے اور اس کے بعد ضمانت ہو جاتی ہے. تو مطلب یہ ہے کہ آج عدالت کی جانب سے نرمی دکھائی گئی ہے, پراسیکیوشن کچھ بھی ثابت نہیں کر سکی. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کسی نئے مقدمے کے اندر تو نہیں گرفتاری ڈال دی جاتی. تاحال تو جو ہے وہ گرفتاری نہیں ڈالی گئی ابھی تک. جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں 12:15 بجے ہوئے ہیں اور علیمہ خان کے بیٹے کو جیل بھیج دیا گیا ہے, اور یقینی طور پہ اگلے ہو سکتا ہے آج ہی ضمانت فائل کر دی جائے یا کل کر دی جائے. اگلے 1 سے 2 دنوں میں اب شیر شاہ کی رہائی بھی ہو سکتی ہے. انسداد دہشت گردی عدالت نے ملزم کے مزید جسمانی ریمانڈ کی پولیس کی درخواست پر فیصلہ سنا دیا. لاہور تھانہ سرور روڈ پولیس نے جناح ہاؤس کیس میں ملزم شیر شاہ کے خلاف مقدمہ درج کر رکھا ہے. اچھا, اب دیکھنا یہ ہے کہ جب 2 دن بعد شاہریز خان, یعنی شاہریز خان کے بارے میں تو یہ ثبوت ہے نا کہ وہ تو 9 مئی کے موقع پر موجود ہی نہیں تھے, وہ تو چترال میں تھے. تو اب ان کے حوالے سے کیا موقف اپنایا جاتا ہے یا کیا ایسی کوئی نئی چیز برآمد کی جاتی ہے. دوسری طرف مریم نواز کی ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جناب, جس کے اندر یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ گاڑیاں ہیں جی, کیا لینڈ کروزریں, کیا دیگر گاڑیاں, کیا یعنی ویگو ڈالے, سیکیورٹی کے ڈالے درجنوں. ایک طرف کہا جاتا ہے پنجاب میں ڈالا کلچر کے ہم خلاف ہیں, CCD کاروائی کرے گی, لیکن یہاں پہ یعنی درجنوں, 1-2 نہیں درجنوں بڑے ڈالے اور مریم سرکاری اور مریم نواز کا قافلہ گزر رہا ہے. بتایا تو یہ جاتا ہے کہ مریم بی بی سرکار وہ تنخواہ بھی نہیں لیتی, وہ کوئی مراد لیتی ہی نہیں ہے بھائی, ان کا ضمیر ہی گوارا نہیں کرتا, وہ سرکاری گاڑیاں نہیں استعمال کرتی. اور دوسری طرف یہ والا تماشا لگا. ذرا سیلاب کے حوالے سے کیونکہ معاملات بڑے اہم ہو گئے, میں ذرا آپ کے سامنے رکھ دوں, کیونکہ پنجاب کے لوگ جو مجھے پنجاب سے دیکھ رہے ہیں جہاں پہ سیلاب ابھی تک نہیں پہنچا, وہ اپنی احتیاطی تدابیر سندھ والے اور پنجاب والے کر لیں. جنوبی پنجاب والے جہاں سے گزر ہے ان کو اپڈیٹ دے دوں. چنیوڑ, جھنگ اور تریمو کے مقام پر پانی بڑھنے لگا ہے. چنیوڑ سے اس وقت 5.25 لاکھ کیوسیک کا ریلا گزر رہا ہے, جو کل اس وقت 1.5 لاکھ قریب تھا. یعنی کل پانی کم تھا, اب پانی ڈبل ٹرپل سے زیادہ جو ہے وہاں سے گزر رہا ہے. درجنوں دیہات اس وقت زیر آب ہیں, کھڑی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں. لوگوں کے سیلابی علاقوں سے نہ نکلنے اور گھر نہ چھوڑنے پر باضد ہے. ضلع انتظامیہ کی مشکلات ہیں, یعنی لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم کہاں جائیں. آپ کہہ رہے ہیں علاقے چھوڑتے ہیں, علاقہ چھوڑ کے جائیں کہاں؟ اسلام آباد, مارگلا کی پہاڑیوں پر نہیں, کہاں وزیر اعظم ہاؤس کے اندر جائیں, کدھر جائیں ہم بیچارے. تو انتظامیہ کہہ رہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو بچائیں. اچھا, مزید تفصیل جو تازہ ترین آئی ہے, ایک تو لاہور اجڑ چکا ہے. خبر ہے رائیونڈ لاہور دریائے راوی کا پانی چوہنگ سندر مانگا منڈی کے قریب آبادیوں میں داخل ہو رہا ہے. لوگوں نے اذانیں دینا شروع کر دی. عام طور پہ زلزلے, وہ جب کووڈ بھی تھا تو لوگ اذانیں دیتے تھے, ارے اللہ سے مدد مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ رحم کریں, اللہ تعالیٰ بچائیں ان قدرتی آفات سے. تو لوگوں نے اذانیں دینا شروع کر دی ہیں. اور تازہ ترین جو پنجاب اور دیگر دریاؤں کے حوالے سے صورتحال بھی آپ کے سامنے رکھ دوں. بارشوں کے باعث پنجاب کے دریاؤں اور ندی نالوں میں شدید سیلاب کی صورتحال برقرار ہے. ترجمان PDMA, دریائے چناب میں مورالا کے مقام پر درمیانے درجے کے سیلاب کی صورتحال ہے. دریائے چناب مورالا کے مقام پر پانی کی آمد 1,91,000 جبکہ اخراج 1,85,000 کیوسیک ہے. دریائے چناب میں مورالا کے مقام پر پانی کے بہاؤ میں واضح کمی ہوئی ہے. دریائے چناب خانکی کے مقام پر انتہائی خطرناک اونچے درجے کی سیلابی صورتحال ہے. خانکی کے مقام پر پانی کا بہاؤ 8,59,000 کیوسیک ہے. اور قادر آباد, جس کے حوالے سے رات کے 2 بجے میں نے ویلوگ کیا تھا, میں نے کہا تھا قادر آباد بیراج کے اندر شگاف پڑ چکا ہے, وہ ٹوٹ سکتا ہے, ٹوٹنے کا خطرہ موجود ہے. حافظ آباد ڈوب سکتا ہے, منڈی بہاؤدین ڈوب سکتا ہے, چنیوڑ ڈوب سکتا ہے. تو قادر آباد کے مقام پر انتہائی خطرناک, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ آفیشلز کہہ رہے ہیں, انتہائی خطرناک اونچے درجے کا سیلاب ہے. جبکہ پانی کا بہاؤ 9,96,000 کیوسیک. میں نے رات کو بتایا تھا تقریباً 7.5 لاکھ سے لے کر 8 لاکھ میکسیمم کیپیسٹی ہے ہیڈ قادر آباد کی. اور پانی ابھی بھی رات کو 11 لاکھ تھا, ابھی تھوڑا کم ہوا ہے, ابھی 10 لاکھ کے قریب کیوسیک جو ہے وہ پانی گزرا ہے. دریائے راوی میں جسڑ کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب ہے. پانی کا بہاؤ 1,39,000 کیوسیک ہے. دریائے راوی میں شادرہ کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کی سیلابی صورتحال. پانی کا بہاؤ 1,55,000 کیوسیک ہے. بلو کی ہیڈ ورکس پر درمیانے درجے کی سیلابی صورتحال ہے 93,000 کیوسیک. اور دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ والا مقام پر انتہائی خطرناک اونچے درجے کا سیلاب ہے. گنڈا سنگھ والا مقام پر پانی کا بہاؤ 2,61,000 کیوسیک ہے. یہ DG عرفان علی کاٹھیا صاحب نے بتایا ہے. ہیڈ سلمانکی کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے, 1,09,000 بہاؤ ہے. اور ریلیف کمشنر پنجاب نبیل جاوید کی کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کو فیلڈ میں موجود رہنے کی ہدایت.
اور اسی طرح کی تمام دریاؤں کی جو انفارمیشن آ رہی ہے کہ کہیں پہ دریا سندھ میں تونسا، گڈو، سکھڑ، کوٹھری اور ستلج میں جو نچلے درجے کا سیلاب شروع ہو چکا ہے۔ دریائے چناب میں راوی کے ملحقہ نالہ ایک اور پلکو میں انتہائی اونچے درجے کا، یعنی مختلف علاقوں کے اندر مختلف صورتحال ہے، یعنی ابھی بھی خطرہ ٹلا نہیں ہے۔ پاکستان زندہ باد۔